أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کا بہترین انقلاب ہے، امن و محبت کی دعوت لے کر اٹھنے والا انقلاب ہے، اور اس پورے مارچ کے اندر ٹوٹل 1018 لوگ قتل ہوئے تھے، اس کے اندر استعمال ہوئے تھے، جن میں سے کفار جو ہلاک ہوئے 759 ہیں اور جو مسلمانوں کی شہادت ہوئی وہ صرف 259 ہیں، صرف 259 ہیں۔ اور جنگ عظیم 1 کی ہسٹری پڑھیے نا آپ، اور جنگ عظیم 2 کی اموات کو دیکھیے، یہ غاصب قوتیں جب کسی علاقے کو فتح کرتی ہیں، پھر افغانستان کے اندر 800,000 مسلمانوں کو قتل کرتی ہیں، پھر عراق کے اندر 600,000 مسلمانوں کو قتل کرتی ہیں، یہ کیسے کہتے ہیں یہ لوگ، یہ کس طرح مقابلہ کر سکتے ہیں اس محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے ساتھ؟